22 سالہ خاتون کے ساتھ اجتماعی زیادتی، متاثرہ خاتون پر صلح کے لیے دباؤ۔ خاتون کو 15 مئی کو اس وقت جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا جب وہ اپنی دوست کے ساتھ سحری کے لیے جا رہی تھی۔ راستے میں چار افراد نے اسلحے کے زور پر روکا، گاڑی میں بٹھایا اور اس کی دوست کو بھگا دیا۔ لڑکی نے الزام لگایا کہ اسے گاڑی میں اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ ملزمان نے زیادتی کے بعد رقم اور طلائی انگوٹھی چھین لی اور اسے ہاسٹل کے پاس پھینک کر فرار ہو گئے۔ پولیس حکام کے مطابق ابتدائی میڈیکل رپورٹ میں خاتون کے جسم پر تشدد کے نشانات پائے گئے ہیں۔ مقدمہ درج کر کے چاروں ملزمان کو گرفتار اور مکوے میں استعمال ہونے والی کار بھی برامد کر لی گئی ہے۔ ملزمان کے ڈی این اے کے نمونے حاصل کر کے فورنسک ٹیسٹ کے لیے لاہور بھجوائے جائیں گے۔ واقعے میں ملوث تینوں پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا ہے۔ ادھر متاثرہ خاندان نے الزام لگایا کہ انہیں دھمکیاں مل رہی ہیں اور صلح کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان کے خلاف جن دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا وہ ناقابل ضمانت ہیں۔ متاثرہ خاتون کے اہل خانہ کی طرف سے ان پر دباؤ ڈالے جانے کے بارے میں پولیس سے رابطہ نہیں کیا گیا، اور اگر ایسا ہے تو قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ شادی بیاہ، سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ شان سویٹس اینڈ بیکرز، مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل جی ٹی روڈ، سرائے عالمگیر۔ رابطے کے لیے 0544655222۔